اس کے بعد آپ بات کریں. ملک سکندر صاحب نے پوری تفصیل کے ساتھ اپوزیشن کی جانب سے رواں احتجاجی تحریک اور اس کو مزید دوام دینے کے لیے بڑی مدلل باتیں انہوں نے کی کہ ہمارا احتجاج حکومت کے خلاف جاری رہے گا. اور میں بحیثیت اپنی پارٹی کا میں ملک صاحب کی ان باتوں کی مکمل تائید کرتا ہوں, اور آنے والے 24 تاریخ کو منڈے کو ایک بار پھر تمام 11 بجے 24 تاریخ کو تمام ایم پی اے صاحبان وہ جائیں گے اسمبلی سے, وزیر اعلیٰ سیکرٹریٹ کے سامنے پھر دھرنا دیں گے, اور یہ رہے گا, یہ احتجاج مزید وسعت اختیار کرے گا. آج اگر ایم پی اے ہے اس کے بعد یہ عوام تک پہنچ جائے گا. تو 24 تاریخ کا جو 11 بجے جو دھرنا ہوگا وہ ایک بار پھر ہوگا. جی.